بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مختصر خبریں یہ ہیں کہ سٹاک ایکسچینج پاکستانی سٹاک ایکسچینج کی جو حالت ہے وہ کافی ہاربل حالت ہے، اور اس کو اندوناک حالت کہا جائے تو مناسب رہے گا، کافی پوائنٹس جو ہیں وہ کم ہو گئے. دوسرا یہ کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے بیان دیا ہے کہ اگر آپ کسی کو ایک ایسا زہر بھی ہے، اگر آپ کسی کو وہ زہر دے دیں تو پھر اس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہارٹ اٹیک آ گیا، جیسے ڈاکٹر رضوان ایف آئی اے کے جو ڈی جی تھے، جیسے ایف آئی اے کا جو ڈی جی تھا جیسے اس کے ساتھ ہوا، تو لوگ سمجھتے ہیں ہارٹ اٹیک ہوا، مگر لوگ سمجھتے ہیں کارڈیاک اریسٹ ہوا، مگر یہ سازش بھی ہو سکتی ہے. اور دوسرا یہ کہ کراچی میں دھماکہ ہوا ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ کیجولٹیز بھی ہوئی ہیں، کافی لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں. اور آخری خبر یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر کا ایک بالر ہے عمران ملک، وہ اس کی سپیڈ بہت تیز ہے، تو وہ جیسے سمجھ لیں کہ فیوچر کا شعیب اختر ہے.